अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पाकिस्तान की आवाज़ के साथ मैं हूं मोनिस रजा। एक और मौजू के साथ आज हम आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। कराची यूनिवर्सिटी रोड और पुरानी सब्जी मंडी के अतराफ कस्टम्स का मुतनाज़ा एक्शन। गुज़िश्ता 15 साल से टायरों का कारोबार करने वाले दुकानदारों पर कयामत टूट पड़ी। कस्टम अफसर इफ्तिखार बिल्ला की सरबराही में हुक्काम ने करोड़ों रुपए का माल जब्त किया, लेकिन ये माल कहां गया अभी तक कुछ पता नहीं चल सका। इफ्तिखार बिल्ला की सरबराही में रात गए कार्रवाई हुई और इस कार्रवाई पर कई सवालात उठते हैं। हुक्काम को सरकारी रसीदें दिखाते रहे दुकानदार कि ये तमाम माल कानूनी है, लेकिन हुक्काम ने उनकी एक न सुनी और दुकानदारों के पास कस्टम क्लियरेंस की तमाम रसीदें भी मौजूद थीं। तमाम टायरों पर हुकूमत को टैक्स देने का सबूत भी मौजूद है, लेकिन कस्टम अफसर ने दुकानदारों की एक न सुनी। एहलकारों ने मुतासरा दुकानदारों पर बराह रास्त फायरिंग भी की और फायरिंग से 2 दुकानदार जख्मी हुए। एक की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। पुरानी सब्जी मंडी की अतराफ कई साल से दुकानें मौजूद हैं, 15 साल से कारोबार चल रहा है। इससे पहले कस्टम हुक्काम कहां थे? करोड़ों रुपए का माल आखिर कराची के अंदर पहुंचा तो कैसे पहुंचा? कस्टम्स हुक्काम की इस कार्रवाई से पुलिस हुक्काम भी लाइल्म निकले। इस पूरे मामले पर कस्टम अफसर इफ्तिखार बिल्ला मीडिया का सामना करने से कतरा रहे हैं। दुकानदारों ने मुतालबा किया है कि आला हुक्काम हमारे जब्त किया गया माल वापस दिलवाएं और बराह रास्त फायरिंग करने वाले एहलकारों और अफसर के खिलाफ कार्रवाई की जाए। रात के अंधेरे में एक्शन दिखाने वाला कस्टम्स का अफसर इफ्तिखार बिल्ला ताजिर बिरादरी के लिए दहशत की अलामत। कराची में स्मगलिंग के खिलाफ अक्सर मुतनाज़ा कार्रवाइयां इफ्तिखार बिल्ला के क्रेडिट पर ही रिपोर्ट होती हैं। ऐसी ही ताज़ा कार्रवाई हुई पुरानी सब्जी मंडी के अतराफ बनी टायरों की दुकानों पर, जहां रात की तारीकी में कस्टम्स एहलकारों ने करोड़ों रुपए के टायर जब्त किए। कस्टम्स के अफसर इफ्तिखार बिल्ला के मुताबिक इन दुकानों पर स्मगल शुदा माल मौजूद था। इस पूरी कार्रवाई को लीड किया खुद इफ्तिखार बिल्ला ने। इस कार्रवाई में इलाका मैदान जंग का मंजर पेश करने लगा। मकीनों ने बताया कि एहलकारों की जानिब से अंधाधुंध फायरिंग भी की गई, जिससे एक शख्स जख्मी भी हुआ। सीसीटीवी फुटेज में असलहा थामे एहलकारों और इफ्तिखार बिल्ला को देखा जा सकता है। दुकानदारों ने वाक़े के खिलाफ एहतजाजन टायर जलाकर सड़क ब्लॉक कर दी। कवरेज के दौरान दुकानदार सरकारी नीलामी में खरीदे गए माल की रसीदें दिखाते रहे, लेकिन इफ्तिखार बिल्ला ने देखना तक गवारा नहीं किया। यहाँ सवाल ये उठता है कि अगर ये टायर्स स्मगल शुदा थे तो कई साल से शहर में खुलेआम कैसे फरोख्त हो रहे थे? यहाँ शहरियों के अलावा सरकारी गाड़ियों और पुलिस मोबाइलों को भी टायर तब्दील करवाते देखा गया है। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि इफ्तिखार बिल्ला की मुबैना स्मगलरों के खिलाफ सारी कार्रवाइयाँ रात में ही रिपोर्ट होती हैं। जराये के मुताबिक इफ्तिखार बिल्ला कस्टम्स इंटेलिजेंस में बेशतर डायरेक्टर्स के खास हैं। सिंध की अहम सियासी शख्सियत की पुष्पनाही होने के बाइस इदारे के बड़े अफसरान भी उनके खिलाफ एक्शन लेने से डरते हैं। जराये के मुताबिक कराची में गैर कानूनी छालिया का कारोबार भी उन्हीं की सरपरस्ती में चल रहा है। यहाँ सवाल ये उठता है कि अगर शहर के दाखिली रास्तों पर कस्टम्स मौजूद है तो स्मगल शुदा माल शहर के अंदर कैसे आता है? अगर सिर्फ छालिया ही की बात की जाए तो डीलर्स बताते हैं कि यौमिया सहूलत फराहम करने वाले नामवर अफसरान और एहलकारों को रिश्वत के बाद ये चोर रास्तों से शहर में मुंतकिल की जाती है। कराची में पाबंदी के बावजूद गैर मुल्की अशिया बआसानी बेची जा रही हैं। अभी तक इस कार्रवाई के हवाले से पाकिस्तान कस्टम्स की जानिब से कोई एलामिया भी जारी नहीं किया गया। अब कस्टम्स के आला अफसरान की जिम्मेदारी बनती है कि मामले की तफ्तीश को शफाफ और अहसन तरीके से मुकम्मल कराएं ताकि दुकानदारों को इंसाफ मिल सके। साथ ही इफ्तिखार बिल्ला की मुबैना गैर कानूनी कार्रवाइयों के हवाले से भी पाकिस्तान कस्टम्स को तहकीकात की जरूरत है ताकि अवाम का इदारे पर भरोसा कायम रह सके। जहाँ कस्टम हुकाम की गैर कानूनी कार्रवाई के बारे में आपने रिपोर्ट देख ली। इसी मौजू पर मजीद बात करते हैं। पुरानी सब्जी मंडी के अतराफ आखिर हुआ क्या था, मुतासरीन का कितना सामान था और कस्टम हुकाम ने कार्रवाई के दौरान मुतासरीन से कितना ताउन किया, ये भी जानेंगे कि अभी तक कस्टम्स हुकाम ने इन मुतासरीन की कोई सुनवाई भी की है या अभी तक इनको नहीं सुना गया। ये सब जानने के लिए चलते हैं अपने नुमाइंदे एहसन अब्बासी की तरफ। जी एहसन अब्बासी। नाज़रीन, आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं एहसन अब्बासी। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं कराची के इलाके पुरानी सब्जी मंडी पर। पुरानी सब्जी मंडी के अतराफ में दर्जनों टायर्स की दुकानें कायम हैं जो बरसों से अगवान ट्रांजिट हो, ऑक्शन हो या कोयटा से आने वाले यूज और अनयूज टायर्स हैं,
ان کا کاروبار کرتے آ رہے ہیں. یہاں پہ پچھلے دنوں 1 نومبر کی رات کو ایک کسٹم کی بڑی کارروائی ہوئی جہاں پہ بتایا گیا کہ لاکھوں روپے مالیت کا ٹائر جو ہے وہ قبضے میں لیا گیا. کسٹم حکام کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ یہ تمام ٹائر جو یہاں پر رکھے ہوئے تھے وہ تمام ٹائر جو تھے وہ اسمگل شدہ ٹائر تھے، جبکہ یہاں پہ جو دکاندار ہیں ان کی جانب سے ایک بڑا احتجاج دیکھنے میں آیا. رات بھر یہ سلسلہ جو ہے جاری رہا جس کے باعث علاقہ جو ہے وہ میدان جنگ بنا رہا. جہاں پر SMG 30 بور 9mm کی درجنوں گولیوں کے کھول برآمد ہوئے. واقعے کی FIR بھی درج ہوئی، لیکن صورتحال کچھ یوں ہے کہ کئی روز بیت جانے کے باوجود بھی کیس کسی نوعیت کی جانب پہنچتا ہوا نظر نہیں آ رہا. دکانداروں کا کہنا ہے دکانوں میں موجود جو ٹائرز تھے وہ تمام GD شدہ ٹائر تھے، گورنمنٹ ڈکلیریشن آکشن کے خریدے ہوئے ٹائر تھے، کوئی اس میں غیر قانونی ٹائر نہیں تھا. جبکہ کسٹم کے ASO جنہوں نے ہیڈ کی وہ تمام تر کارروائی کو افتخار بلّہ کے نام سے پہچانے جاتے ہیں. افتخار بلّہ کے حوالے سے جب معلومات حاصل کی گئی تو پتہ چلا کہ وہ جو بھی ڈائریکٹر کسٹم انٹیلیجنس آتا ہے اس کے خاص کہلاتے ہیں. کراچی میں جتنی بھی چھالیاں بکتی ہے اس میں بھی ان کا اہم کردار ہے. کراچی میں تمام تر واقعہ جو پیش آیا جس کے باعث علاقہ میدان جنگ بنا رہا، تو لوگ جو ہیں وہ افتخار بلّہ جو کسٹم کے ASO ہیں ان کو راؤ انوار کے نام سے پہچاننے لگے. یہ ایک نئی دہشت کی علامت بن کے سامنے آئی کارروائی جس کے باعث علاقے میں شدید خوف و ہراس پھیلا. ابھی ہم چلتے ہیں دکانداروں کی جانب، ان سے موقف جانتے ہیں کہ یہ کیا کارروائی تھی اور آیا کہ وہ جو ٹائرز دکانوں میں موجود تھے وہ ٹائرز کیا غیر قانونی تھے یا کسٹم کی ڈیوٹی پیڈ ٹائر تھے. آئیے ناظرین چلتے ہیں اور ان سے بھی جانتے ہیں. ناظرین کچھ دکاندار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے کسٹم کی کارروائی کے حوالے سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر جی. کیا اچھا مجھے بتائیے گا آپ کب سے یہ ٹائر کا کاروبار کر رہے ہیں اور آیا کہ جو ٹائر آپ کی دکان میں موجود ہیں یہ غیر قانونی ہے، اسمگل شدہ ٹائر ہیں یا کوئی آکشن وغیرہ کے خریدے ہوئے ٹائر؟ سر جی آپ کا بہت شکریہ جب آپ آئے ہمارے پاس. سر یہ جو ہے تقریباً اصل بات 15 سال سے ہم لوگ یہ ٹائر کام کر رہے ہیں، 15 سال سے ہم یہاں پہ کام کر رہے ہیں اور یہ مال جو سارا جو کسٹم کلیئر مال ہے وہ گڈانی آکشن میں بھی ہم لوگ خریدتے ہیں، کوسٹ گارڈ سے بھی، کوسٹ گارڈ میں جو ہمارا کسٹم کا کلیئرنگ مال ہے وہ بھی خریدتے ہیں. دوسرا بات کوئٹہ سے بھی آتا ہے کسٹم کلیئر مال اور ہمارے پاس یہ جیڈیا وغیرہ پڑے ہوئے جو کسٹم کلیئر ہے کوسٹ گارڈ سے ہم لوگ یہ خریدے ہوئے. کوسٹ گارڈ کا جیڈی پڑے ہوئے نا کسٹم کلیئر جیڈیا ہے، یہ آپ کو دکھا رہا ہوں. اچھا یہ جب آپ کے پاس سارے ڈاکومنٹس ہیں تو پھر کسٹم کی ریٹ کیوں ہوئی ہے؟ سر جی وہ کسٹم یہ بات مان نہیں رہے تھے، ہم لوگ یہ جیڈیا سب دکھا رہے تھے کہ بھائی ہم کسٹم کلیئر مال ہے، تو وہ جیڈیا وغیرہ سارے جو کسٹم کا پروف ہے وہ سارا پاڑ کے لے کے گیا، ہم یہ کوئی بات نہیں مان رہا تھا. ٹھیک ہے، کتنی مالیت کا آپ کا جو ہے وہ ٹائر لے گا؟ سر نقدی بھی لے کے گیا، کیش پیسہ بھی پڑا تھا وہ بھی لے کے گیا اور لاکھوں روپے کا مال لے کے گیا. بہت شکریہ. ناظرین کچھ اور بھی دکاندار ہیں، چلتے ہیں ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. ناظرین یہاں پر کچھ دکانیں تو ایسی بھی ہم نے دیکھی ہیں جس کا پورا مال جو ہے وہ اس کارروائی میں چلا گیا. آیا ان دکانداروں سے بھی جان لیتے ہیں کہ اب ان کے پاس جو ہے وہ کیا صورتحال ہے کاروبار کرنے کی. السلام علیکم. السلام. اچھا مجھے بتائیے گا یہ خالی دکان کس چیز کی ہے؟ یہ ٹائر کی دکان ہے. تو آپ کے ٹائر کہاں گئے؟ میرے ٹائر کسٹم والے لے کر گئے رات کے 4 ساڑھے 4 بجے کے قریب. ہم جب آئے تھے تو کسٹم اہلکار کھڑے تھے، دکانے کے تالے توڑ چکے تھے یہ لوگ. جب ہم نے ان کو جو ہے بولا تھا کہ بھجن آپ کیوں لے جا رہے، کہہ رہے کہ یہ نن کسٹم مال ہے. پھر ہم نے ان کو یہ پروف دکھایا کہ یہ چیز ہے بھائی، یہ ہم نے کسٹم ہو کے لے کر آئے ہوئے ہیں، تو یہ چیز آپ دیکھ لے. کہتے نہیں ہم یہ نہیں مانتے. پھر رات کے 4 بجے کون آتے ہیں؟ یہ مین یونیورسٹی روڈ ہے، دن دیہڑی کا کام ہے، یہ لوگ رات کے آتے ہیں کہ سب کچھ لے جاتے ہیں. اور ابھی میری تو خالی دکان ہے، اسی دن سے خالی پڑی ہوئی ہے. اور یہ ٹائر جو ہم جب لیتے ہیں بڑے پارٹیاں جو اس سے لے لیتے ہیں، کیا نام ہے، کسٹم سے لے لیتے ہیں، تو ان سے ہم جو تھوڑے خریدتے ہیں تو یہاں لے کر آتے بیچتے ہیں. بیچنے کے بعد جو ہم جو ہے گھر بچوں کے لیے کچھ کما لیتے ہیں. اب فی الحال میری دکان یہ ہے کہ بالکل خالی پڑی ہوئی ہے، تو ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں؟ ہماری بچوں کی روزی یہیں سے ہے، ہم نے بچوں کے لیے کمانا ہی یہیں سے ہے. اب یہ لوگ رات کے 4 بجے آ کے سارے کچھ لے جاتے ہیں. ہم اس کو یہ پروف دکھا رہے کہ بھئی یہ چیز ہے ہمارے لیگل ہے، انلیگل نہیں ہے کہ آپ لے جا رہے ہو. الٹا سے جو یہ لوگ ہمیں مارنا شروع کر دیتے ہیں. اور پھر ان لوگ جو ہے رات کے 4 بجے سارے دکانے کے مال لے کر گئے. پھر ہمارے پاس کچھ راستے ہے ہی نہیں. ہم 15 سال سے یہ کام کر رہے ہیں، یہاں پہ بھی خریدتے ہیں، گڈانی کسٹم سے بھی خریدتے ہیں، چھوٹے کام یہاں کرتے ہیں. اکثر ہمارا کام جو لوکل کا ہے. اور یہ لے کر گیا میرے ٹائر 600 ٹائر،
زیادہ سے زیادہ جو ہے یہ لوکل کے ٹائر تھے، دیکھ کے بھی نہیں لے جاتے، سارے کے سارے لے کر گئے. اچھا، وہاں پر جب یہ کارروائی ہوئی تو یہ بھی دیکھا گیا کہ جلاؤ گھراؤ بھی ہوا تھا یہاں پر، تو وہ فائرنگ بھی ہوئی تھی، تو وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، کسٹم والے کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے راستے روکے. نہیں، راستے تو یہ تھے کہ جب یہ آگے دکانیں لوٹنے مارنے کے لیے آئے تھے تو ہم نے ان کو یہ سارے پروف دکھائے تھے. حالانکہ 1-2 ٹائر ہم نے جلائے کہ بھائی ان کو بولا کہ آپ چیز دیکھ لیں. دیکھنے میں وہ لوگ کچھ نہیں کر رہے تھے. پھر ڈائریکٹ ان لوگ نے ہوائی فائر شروع کیا. ہوائی فائر کے بعد یہ لوگ اسٹریٹ فائر کر رہے تھے. لگ بھگ 100-150 کے فائر کیے ان لوگ نے. اس میں سے جو ایک بندے کو اٹھانے لگے تھے اور ایک کو اسٹریٹ گولی ماری ہے. اور وہ آپ کو ہم نے ان کو یہ بھی بتایا، جو ہے یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ نہیں یہ چیز اس طرح کے نہیں ہے، آپ آ جائیں ہم سے، آپ بات کر لیں. ہم نے کہا بھائی جان رات کے 4 بجے کون آتے ہیں اور اسٹریٹ فائرنگ کیوں کرتے ہو؟ ٹائر ہم اس لیے جلائے تھے کہ بھائی آپ رک جائیں، ہمارے ساتھ جو ہے بات کر لیں. ان کے پاس صرف اور صرف جو ہے 100 نفری جو ہے ان کے پاس لیبر تھے جو دکانیں لوٹ کے کنٹینر میں ڈال رہے تھے. تو یہ اسٹریٹ فائر بھی کر رہے تھے، ہوائی فائر بھی کر رہے تھے. تو اس حوالے سے جو ہے پھر یہ لوگ نکل گئے اور یہ سارے کچھ لے کر گئے. اچھا، اب آپ کی دکان جو ہے وہ یہ خالی ہو گئی ہے، تو اب کیا آگے کیسے کاروبار چلے گا؟ گھر کا چولہا کیسے جلے گا؟ گھر کا چولہا تو یہیں سے چلنے والے تھے اور یہیں سے چل رہی تھی. ابھی ہمارے پاس کچھ راستے ہے ہی نہیں، تو ہم خالی دکان میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اللہ کے آسرے میں اور یہ لوگ جو بھی کرتے ہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں اس میں. ابھی میرے پاس کچھ بھی آپشن نہیں ہے. جو کچھ خریدنا تھا یہیں سے خریدا. اب جو بھی مال تھا وہ میرے جو ہے سارے بڑے رقم کے پیسے کے تھے وہ لے کر گئے ہیں. ابھی میرے پاس کچھ بھی راستے نہیں ہے. نہ میرے پاس یہ ہے کہ میں ٹائر خرید لوں، ویسی خالی دکان میں بیٹھے ہوئے ہیں. چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اچھا ناظرین، آئیں اور بھی کچھ دکاندار ہیں، ان کے پاس کچھ مال ان کی دکان میں موجود ہے، جبکہ کسی کا 25% مال گیا ہے، کسی کا 50% مال گیا ہے. ٹائم جتنا جو ہے وہ ان کے پاس کسٹم اہلکاروں کے پاس تھا، جتنی کارروائی کے دوران وہ مال سمیٹ سکتے تھے وہ سارا سمیٹا مال. اور اس کے بعد جب یہاں سے جانے میں مزاحمت کا سامنا ہوا، یہاں پہ دکانداروں کا کہنا یہ ہے کہ انہوں نے ٹائر، جب ان کی بات نہ مانی گئی ہے تو انہوں نے ٹائر جلا کے راستہ روکنے کی کوشش کی اور پھر وہ فائرنگ کا سلسلہ جو شروع ہوا وہ کئی دیر تک جاری رہا. ناظرین، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، آئیے چلتے ہیں اس حوالے سے اور بھی معلومات جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین، کچھ اور بھی کارروائی کی زد میں آئی ہوئی دکانیں یہاں پہ موجود ہیں جو کسی زمانے میں جو ہے وہ بھری ہوا کرتی تھیں، لیکن اس کارروائی کے بعد آج جو ہے وہ خالی دکانوں میں وہی دکاندار بیٹھے ہوئے ہیں. چند ٹائر کسی کے پاس رہ گئے تو ان سے بھی بات کر لیتے ہیں کہ اب آگے کا کاروبار جو ہے وہ کیسے چلتا ہے. آئیے. یہ تقریباً ہم 15 سالوں سے خرید رہے بیچ رہے، یہ ہمارے تقریباً 15 سالوں سے ہم یہاں پہ یہ کاروبار کر رہے. تو یہ تقریباً یہ دوسری مرتبہ ان لوگوں نے یہ. اس سے پہلے کارروائی کب ہوئی تھی؟ اس سے پہلے تقریباً 4 مہینے پہلے کی تھی ان لوگوں نے. اچھا، اس کارروائی میں کیا ہوا تھا؟ اس کارروائی میں یہ تقریباً یہ سارے دکاندار جو ہے نا گھر پہ گئے تھے. عید کا موقع تھا، عید کے دوسرے دن یہاں پہ آئے تھے شاہزوب ہوٹل سے، یہاں سے تھوڑا مال یہ لوگ لے کے گھر گئے تھے. اچھا، کسٹم کہتی ہے کہ تمام جو مال دکان میں موجود تھا یہ کسٹم پیڈ نہیں تھا، اسمگل شدہ مال تھا یہ سارا. اور رہی بات کسٹم کی کارروائی کی، تو کسٹم جو ہے وہ کارروائی کرتی ہے تو متعلقہ تھانے میں نہیں بتاتی. جس وقت یہ کارروائی ہوئی تھی اس وقت آپ لوگ کہاں تھے؟ اس وقت ہم سارے اپنے اپنے فلیٹ میں تھے، گھر میں تھے. آپ لوگوں کو کیسے پتا چلا کہ جو ہے یہ کسٹم نے ریڈ کی ہے؟ ہمارے پاس فون آیا، جس پہلے شخص کے پاس جو فون آیا تھا وہ ہوٹل والے نے بتایا تھا. ہوٹل کا جو چائے والا ہے اس نے فون کیا تھا کہ کسٹم والے آئے تالے توڑ رہے. تو مجھے فون آیا کہ کسٹم والے تالے توڑ رہے. ہم ڈائریکٹ آئے، بائک پہ جب آئے تو ہماری دکانیں ساری خالی تھی. کارروائی ان لوگوں نے پہلے کر لی تھی. جب کارروائی کی تھی تو ہم نے ان لوگوں کو کاغذات دکھائے، ان میں سے اکثر کاغذات ان لوگوں نے پاڑے ابھی بھی ہمارے پاس موجود ہے. اور ان کی کاپی جو ہے کوئٹہ کسٹم میں پڑے ہوئے تھے وہ ہم نے لائے، کاپی بھی لائے. جو ان لوگوں نے پاڑے وہ کاپی بھی ہمارے پاس موجود ہے اور جو موجود ہے وہ تو پڑے رہے. ٹھیک ہے. اچھا، یہ کیسے پتا چلتا ہے کہ یہ ٹائر جو ہے یہ ڈیوٹی پیڈ ٹائر نہیں ہے، یہ کسٹم کلیئر ٹائر نہیں ہے؟ اس کی پہچان کیسے ہوتی ہے؟ یہ تو ان لوگوں نے اتنی پہچان دی نہیں ہے. صرف اس میں جو نان ڈیوٹی پیڈ ہے اس پہ افغانستان کا اوپر ٹرانسپورٹ کا ٹپا لگا ہوا ہے، اس پہ وہ کچھ بھی نہیں ہے. اور ہمارے پاس جو ثبوت ہے وہ ہم نے ان کو دکھایا ہے کہ یہ ڈیوٹی پیڈ مال ہے. ان لوگوں نے کچھ نہیں. ان میں مختلف ایسے مال ہے جو بہت عرصے میں بکتے ہیں، تو
तो इनमें बहुत आइटम पड़े होते हैं। अक्सरियत हमारे पास इनमें ऐसे आइटम है कि 3 सालों से भी पड़े हुए, 2 सालों से भी पड़े हुए, इस तरह आइटम इसमें मौजूद थे। चले, बहुत शुक्रिया आपका। कुछ दुकान में मौजूद जो टायर हैं वो भी देख लेते हैं कि हालांकि टायर जो है ये यूज टायर जो कह रहे हैं, ये यूज टायर हैं या नहीं है। जो कि हालत अगर टायर की मैं आपको दिखाऊं तो ये टेढ़े मेढ़े ही टायर हैं, जो कि लग रहा है बाजार के ऑक्शन के टायर हैं, क्योंकि ये टायर वो हैं जो कि एक के अंदर जो है वो 3-3, 4-4 टायर जो है वो रख के लाए जाते हैं। ये तमाम टायर जो है ये ऐसे ही हैं, अगर आपको कैमरामैन मंसूर दिखा सकें इनकी हालत जो है तो ये नए टायर ही की तरह, लेकिन ये यूज टायर हैं जो कि बताए जा रहे हैं। और अगर जो इनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं कस्टम के, ड्यूटी पेड डॉक्यूमेंट जो ऑक्शन से इन्होंने खरीदे, उसमें भी ये लिखा है कि ये तमाम टायर जो यहाँ पर दुकानों में मौजूद हैं, जिसकी जीडीज गवर्नमेंट डिक्लेरेशन फॉर्म्स इनके पास मौजूद हैं स्टैंप याफ्ता, उसमें भी ये वाजह है कि तमाम टायर जो हैं वो यूज टायर हैं। आइए चलते हैं, कुछ और भी दुकानदारों से बात कर लेते हैं इस हवाले से कि वो रात जब मैदान जंग ये सब्जी मंडी का इलाका बना हुआ था तो वहाँ उस वक्त जो है वो क्या सिचुएशन। यूनिवर्सिटी रोड जो है ये इंतहाई मसरूफ शारा है। ये मज़ार कायद से आते हुए अस्करी पार्क के बाद ये तमाम दुकानें कायम हैं, जिसमें जो है ये बताया जाता है कि बरसों से टायर्स जो है वो बेचे जा रहे हैं। दिन भर ये दुकानें खुली रहती हैं और यहाँ पे और यहाँ पे जो मार्केट की सूरत हाल है वो दिन में काफ़ी गाड़ियाँ देखा जाता है कि लगी होती हैं जो टायर चेंज कराने आते हैं। वो मुतवस्सित तबका जो कि इम्पोर्टेड टायर नहीं खरीद सकता, वो इन दुकानों की जानिब यूज टायर के लिए जो है वो आता है और यहाँ पे अपने टायर चेंज कराता है। दुकानदारों से हमने बात की, कुछ और भी मजीद दुकानदारों से हम बात कर लेते हैं और जानते हैं कि उनका इस तमाम तर कार्रवाई में कितना नुकसान हुआ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे बताइएगा कि आपकी दुकान से कितना माल गया? यार तकरीबन लगभग 800 टायर थे मेरे दुकान से। ये जो 800 टायर थे ये कानूनी टायर थे या स्मगल शुदा टायर? नहीं, तो स्मगल शुदा टायर तकरीबन आपको भी मालूम होगा, सबको मालूम है, 1 साल से या जब से कोरोना आया है बॉर्डर वगैरह सब कुछ बंद है ना, और वक्त से हम जो कस्टम पे टायर लेके आते हैं, हमारे पास जेडियाँ होते हैं इसके बाकायदा। और उसी रात को जब ये कस्टम वाले आए थे तो बाकायदा मैं खुद, ये मेरा दुकान है, मैं खुद ये कागजात निकाल रहा था, मुझे कागजात निकालने भी नहीं दिया। 7-8 बंदों ने मुझे पकड़ के मैंने किसी तरीके से उनसे अपने आप को छुड़ा लिया और मैं यहाँ से भाग गया। तो मुझे कागजात दिखाने के लिए भी नहीं छोड़ रहे थे, और खुद जो ऑफिसर है इसको मैंने ऊपर जगह से कागजात ला के दिए, मेरे पास और भी पड़े हुए थे। वो जेडियाँ जब मैंने दिखाया तो इफ्तिखार नाम था उसको, मैंने खुद यही कहा कि सर ये 3-4 दिन हुआ, ये हमने कस्टम पे टायर लाया, ये आप इसको किस कानून के तहत आप ले जा रहे हो? आपके पाकिस्तान ने मुझे ये रसीद दिया हुआ है, ये पूरा पाकिस्तान में कहीं भी ले जा सकता हूँ, इसका टैक्स मैंने भरा हुआ है। तो वो बदमाशी से कहने लगा कि आप मुझे नहीं जानते, मेरा नाम इफ्तिखार बिल्ला है। फिर वो लोगों को जो आपके सिपाही थे इनके साथ जो काम करने के लिए आए थे ना, उनको बोला कि इसको पकड़ो, गाड़ी में बंद करो। बहुत सारे लड़कों को गाड़ी में बंद करने के लिए ले गए, मगर वो किसी तरीके से हम लोग अपने आप को छुड़ा लेते थे। तो यानी अगर मैं देखा जाऊँ, ऐसा दिन मैंने जिंदगी में नहीं देखा था और ऐसा जुल्म मैंने जिंदगी में नहीं देखा। तो वजह क्या बनी कि ये इलाका जो है उस रात मैदान जंग बन गया, फायरिंग की आवाजें गूंजने लगी? आप लोगों की जानिब से भी फायरिंग हुई? नहीं, बिल्कुल हम लोग रात को हम लोग सोए हुए थे, 4 बजे के लगभग तो मैं खुद सबसे पहले फोन खुद मुझे आया और होटल के बरवाला ने मुझे फोन किया। हमारे पास तो नाखून काटने के लिए नाखून काट नहीं होता है, और ये पिस्टल, ये बंदूक हम लोग कारोबार करने आए। तकरीबन 10-15 साल से ये हमारा दुकान है, कभी भी ऐसा वाकया हमारे साथ पेश नहीं आया है। तो ये फायरिंग वगैरह ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता। फिर हम लोग सब छोटे लड़के थे, हम लोग, मैं खुद गाड़ी के सामने लेट गया, उन्हीं जो कंटेनर लाया था उसके सामने मैं खुद लेट गया, वो उसने आवाज लगाया कि उसके ऊपर से गुजरा हो कंटेनर को। लेकिन हमने देखा कि उस दिन जो है यहाँ पे काफी जलाओ घिराव हुआ, उनका रास्ता रोका गया, इसकी क्या वजह थी? तो इसकी वजह थी कि उसने ऐसा फायरिंग कर रहे थे कि पहले हवाई फायरिंग, फिर हवाई फायरिंग के बाद फिर लोगों ने स्ट्रीट फायरिंग स्टार्ट किया। इसमें कोई जख्मी हुआ? जी बिल्कुल, इसमें एक फायरिंग से एक मेरा कजन है वो जख्मी हो गया, और दूसरा इकबाल नाम है, उसको एक कुंदा पिस्टल मुक्कों से 7-8 लड़कों ने मेरे सामने खुद उधर मार दिया। वो गाड़ी के अंदर ले जाने की कोशिश कर रहा था मगर वो नहीं जा रहा था, इसको बहुत मारा। वो जो लड़का था इकबाल नाम था। मतलब अगर मैं ये समझूं इस तमाम तर कार्रवाई में आप समझ रहे हैं कि सिर्फ फायरिंग कस्टम की तरफ से हुई, आप लोगों की तरफ से कोई फायरिंग नहीं हुई? बिल्कुल हमारे तरफ से ना, हमारा पास ऐसा कोई चीज है, ना कोई असला है, ना खुदा ना खासा, ना कोई, हम कारोबार करने आए हुए हैं, कोई ऐसी चीज नहीं है। आप भले आप ये पूरा इलाका है पूछ सकते हो, कराची में जितने भी टेर वाले आप वहाँ सबसे पूछ सकते हो,
بہت شکریہ. اچھا ناظرین، اگر صورتحال دیکھیں تو کراچی کے جو تمام داخلی اور خارجی راستے ہیں ان تمام راستوں پہ تمام لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی جانب سے جو ہے وہ چوکیاں قائم ہیں، چاہے وہ بات لیویز کی ہو، کوسٹ گارڈ کی ہو، کسٹم کی ہو. اور اگر اتنا سخت پہرا ہے ان تمام شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پہ اور اس کے باوجود بھی اگر کسٹم کلیئر مال نہیں آتا ہے شہر کے اندر، جو کہ یہاں پہ اگر علاقہ مکینوں سے بھی ہم نے جو بات کی، موقف جانا، تو انہوں نے کہا کہ برسوں سے یہاں پہ جو ہے یہ کاروبار تاجر بیٹھے ہیں اور ٹائر کا کاروبار کرتے ہیں. تو اگر یہ تمام تر معاملات جو ہے یہ اسمگل شدہ ٹائر سی تھے جو کہ کسٹم لے کے گئی ہے، تو یہ کسٹم کی کاروائی جو ہے وہ خود کسٹم کے کردار پر ایک سوالیہ نشان بنتی ہے کہ آیا کہ وہ ٹائر جو ہے وہ اس دکان تک پہنچے کیسے، جبکہ اتنا سخت پہرا تمام چیک پوسٹوں پر ہوتا ہے. اچھا، تمہارا کیا نام ہے؟ میرا نام عمران ہے. عمران، یہاں پہ دکان پہ کیا کرتے ہو؟ میں یہاں پہ کام کرتا ہوں سر. کتنے سالوں سے کام کرتے ہو؟ سر 3 سال ہو رہے، 3-2 سال. کہاں سے آئے ہو یہاں کام؟ کوئٹہ سے آیا ہوں، یہاں پہ کام کرتا ہوں ان کے ساتھ دکان پر. کیا مہینے کی کیا تنخواہ ملتی ہے؟ 10-12 ہزار روپے، جس میں سے 2,000 میں یہی پہ خرچ کرتا ہوں اور 10,000 روپے گھر بیچتا ہوں. میں امی ہے، ابو ہے، بھائی بہن ہے، سب وہی پر ہے نا. تو میں یہاں پہ کام کرنے آیا. تنخواہ میں کمی بیشی کرتے ہیں، 10,000 9,000 تک آ جاتے ہیں. مطلب کام تو اب ہے ہی نہیں، آپ کو پتا ہے حالات ملک کے. ٹائر تو مطلب لے کر چلے گئے، جو مال آتا ہے مطلب وہی بیچتے ہیں ہم لوگ. ناظرین، یہ ہم نے ایک بچے سے بھی بات کی جو یہاں پہ کراچی مزدوری کرنے آئے، 3 سال سے ٹائر کی دکان پہ جو ہے وہ 12,000 روپے کی تنخواہ پہ کام کرتا ہے. یہ صورتحال آپ کو ہم نے بتائی. ناظرین، ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین، یہ تمام تر دکانداروں کا اس تمام کاروائی کے حوالے سے کیا موقف تھا، جس میں کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس تمام جو ٹائر موجود تھے دکانوں پہ وہ کسٹم کلیئر ٹائر تھے، کوئی اس میں غیر قانونی ٹائر کا پیئر موجود نہیں تھا. ان کے ساتھ یہ سراسر ناانصافی ہوئی ہے جو رات کے اندھیرے میں یہ کاروائی ہوئی اور علاقہ میدان جنگ بنا رہا، جس کا مقدمہ بھی متعلقہ تھانے میں درج ہے. تفتیش کا آغاز ہو چکا ہے، کاروائی آگے بڑھ رہی ہے، لیکن اب تک جو ہے کوئی پیش رفت سامنے نہیں آئی. اس تمام تر واقعے میں جو ایک مزدور دکان پہ کام کرنے والا دلاور نامی شخص، جس کو بتایا جا رہا ہے ڈاکٹرز کی جانب سے کہ SMG کی گولی اس کے پیٹ میں لگی ہے، وہ دلاور خود اس واقعے کا چشمدید گواہ ہے. وہ یہ کہانی کیسے سناتا ہے، تمام تر کاروائی اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، اس کا کیا موقف ہے اس کاروائی اور اس تمام تر واقعے کے حوالے سے، آئیے یہ بھی جان لیتے ہیں. کوئٹہ سے لائے تھے، JD پاس لائے تھے، وہ JD بھی دکھایا تھا، اوریجنل JD تھا. اس نے کہا تھا یہ اوریجنل نہیں ہے، یہ کاپی وہ نہیں مان رہا تھا. 12-13 سال سے یہ مین روڈ پہ ہماری دکانیں ہیں، یہی سے ہم لوگ کام کر رہے ہیں. جی ہاں، قانونی. 4 بجے تھے، 3:30 بجے کے ٹائم تھے، کسٹم والے آئے تھے تو ہمارے دکانیں توڑے تھے. اس نے سارا مال نکالے تھے. ہم نے ان سے پوچھا کہ کیوں لے جا رہے آپ؟ یہ تو پرانے مال ہے، یہ ہمارے پاس ثبوت ہے، یہ JD ہے. تو وہ نہیں مانا تھا، تو وہ کہہ رہا تھا میرے کو آرڈر ملا ہے. وہ رات کو 4 بجے آئے تھے تو ہم انہیں سے جانے سے منع کیا تھا. اسے منع کیا تھا کہ وہ دکانیں لوٹے تھے اس نے، باقی 4-5 دکانیں بچے تھے وہ بھی لوٹنے والے تھے. تو ہم انہیں سے منع کیا تھا، انہوں نے مارنا شروع کر دیا. جب ہم اس کے ساتھ ہاتھاپائی ہوئی تو ان لوگوں نے فائرنگ شروع کر دی، ہوائی فائرنگ شروع کر دیا تھا. اس نے یہ سمجھا تھا یہ لوگ ڈر جائیں گے، بھاگ جائیں گے. ہم لوگ نہیں بھاگے. اس کے بعد ہم نے اسٹریٹ فائرنگ شروع کی. تو پھر ہم لوگ کچھ بندے چلے گئے، کچھ ادھر ہی تھے. پھر افتخار باللہ آیا تھا، اس کے ہم نے بولا تھا آپ یہ مال کیوں لے جا رہے؟ اس نے بولا تھا ہمارے کو آرڈر ملا ہے. پہلے میں اس کو نہیں جانتا تھا، اس نے ماسک پہنا ہوا تھا. بعد میں اس نے نام لیا تھا. اس کے ساتھ 4-5 گاڑی اپنے تھے، 3-4 موبائل آئے تھے اس کے ساتھ. جب وہ آخر جانے والے تھے اس نے سامنے فائر کیا تھا، مجھے مارا تھا. گولی یہاں سے نیچے سے لگی ہے، یہاں سے اس پیر میں ابھی تک بڑی ہوئی.
डॉक्टर ने नहीं निकाली। 2 ऑपरेशन हुआ है, 9 तारीख को 2 ऑपरेशन और होने वाले। डॉक्टर ने घर वालों को बताया था, घर वालों ने हमको बताया आपको SMG वाले गोली लगी। इमरान खान ने कहा था मैं गरीबों को इंसाफ दूंगा, तो मुझे इफ्तिखार बिल्ला ने पेट में गोली मारी है, मुझे इंसाफ कौन देगा। नाज़रीन, इस कार्रवाई को हेड करने वाले कस्टम के ASO इफ्तिखार बिल्ला, उनसे हमने कई बार राब्ता करने की कोशिश की कि इस तमाम तर कार्रवाई को उन्होंने हेड किया। इस कार्रवाई की मालूमात जो है वो कस्टम का क्या मौक़िफ़ है ये जानने के लिए, लेकिन उसके बावजूद जो है उनसे राब्ता नहीं हो पाया। नाज़रीन, इस तमाम तर कार्रवाई में ओल्ड टायर एसोसिएशन के सदर मंजूर अहमद क्या कहते हैं, आइए ये भी जान लेते हैं। हुआ ये कि पहली तारीख की रात को तकरीबन 4 बजे के करीब कस्टम एहलकार आए थे अपनी स्क्वाड और लेबर उनके साथ रात के 4 बजे, और उन्होंने बिना किसी नोटिस के और बिना किसी मुतल्लिका इदारों के पुलिस काम के, हमारे मकामी जो पुलिस है उनको आगाह किए बगैर रात के 4 बजे दुकानों के ताले तोड़े और ताले तोड़ के माल लूट कराया। किसी के पंचर की दुकान से, किसी की लोकल खरीदारी थी, तकरीबन 8-10 दुकानों का सफाया करके गए थे। इसी दौरान इलाका मकीन और कुछ दुकानदार हजरात मिलकर उन्होंने आके मज़ाहमत की, उनको जीडीज दिखाई कि जनाब ये हम तो मुख्तलिफ ऑक्शन से माल खरीद लेते हैं, गडानी ऑक्शन हो गया, कोयटा का ऑक्शन हो गया, यहाँ तक एवन के अंदरूनी सिंध में जो ऑक्शन होते हैं, तो पिछले 15 सालों से कारोबार कर रहा है। डॉक्यूमेंट्स दिखाए, उनके एहलकारों ने वो डॉक्यूमेंट्स कुछ फाड़े हैं, कुछ फेंक दिए, और इफ्तिखार साहब जिसका नाम सामने आया बाद में कि उर्फ बिल्ला, उन्होंने धमकाया लोगों को, माल लोड करा के और लेके चलते चलते उन्होंने तकरीबन 300 से 400 फायर करे लोगों पे, जिसमें स्ट्रेट फायरिंग भी की है, और हमारे तकरीबन 2 दुकानदार आजाद जख्मी हुए। एक का नाम मोहम्मद इकबाल है और एक का नाम दिलावर है, वल्द अब्दुल गफार। सारा माल यहाँ से लेके गए। सर एक्चुअली 4 बजे पे यहाँ पे पिछले 15 सालों से हमारी दुकानें रोड के इस तरफ है, रोड के उस तरफ है, इस्लामिया कॉलेज है, न्यू कराची है, हर तरफ यानी आपने दुकानें देखी होगी कराची शहर में, वैसे हम भी कर रहे हैं उनके साथ। हमारी एक यूनियन है पूरी, तो हमें सबसे पहले ये चीज़ हमारे जहन में भी नहीं आ सकती, ना कभी आई है कि हम फायरिंग करेंगे। फायरिंग करने के लिए नहीं, दुकानदारी करने के लिए आए, रोजी कमाने के लिए आई है। 4 बजे उठ के बंदा कहाँ से फायरिंग कर लेगा, उनको तो पता भी नहीं कि है कौन। तो ये भी उसकी बाकायदा वीडियोस मौजूद है, उन वीडियोस में देखा जा सकता है, CCTV कैमरा, मकामी लोगों ने मोबाइल से फुटेज बनाई है, वीडियोस बनाई है। तो ये सरासर गलत है कि 2 तरफा फायरिंग हुई है। फायरिंग उन्होंने करी हुई है, बंदे भी हमारे जख्मी हैं, और हमारी तरफ से सिवाय रोने पिटने के कि जनाब ये डॉक्यूमेंट चेक किया जाए, इसके अलावा कोई भी दूसरी बात तक नहीं हुई है। जनाब अगर कोई बंदा मुतल्लिका इदारे का कोई बंदा आपसे हटदर्मी कर रहा हो और जोर ज़बरदस्ती कर रहा हो, किसी की मान नहीं रहा हो, ना लोगों की मान रहा हो, ना दुकानदारों की मान रहा हो, बाकायदा स्ट्रेट फायरिंग कर रहा हो, सुनने वाला कोई नहीं हो, तो लोग तो जाहिर सी बात है रिएक्शन तो आएगा। रोजी रोटी लगी हुई है लोगों की। अभी भी आप यकीन कर ले, जिस बंदे को गोली लगी है उनकी 22,000 रुपये उसका घर का किराया है, घर का वाहिद कफील था, और उसके इलाज मुआवजे के लिए 10 से 15 लाख रुपए की अभी खर्चे आए हैं। तो सारे लोग अभी तो यानी मेरे कहने का मतलब है खुदसूजी करने के लिए तैयार है, कस्टम हाउस जाके, क्वार्टर जाके खुदसूजी करने के लिए तैयार है। तो जाहिर सी बात है अपनी सुनवाई के लिए कुछ तो लोग करेंगे। मुश्किल नज़र आ रहा है, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट्स आप चेक कर लीजिए, ये सारे हमने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को टैक्स की मद में अदा किए हैं, ये उनकी ओरिजिनल GDRs हैं। तो बाकायदा हम ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को टैक्स से माल हम खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि आगे इन लोगों का कारोबार ऐसा चल सकेगा। बड़ा मुश्किल आ रहा है, पेश आ रहा है इस शख्स की वजह से, इस इदारे में जो शख्स अपने इदारे के भी नाम बदनाम कर रहा है और पब्लिक को भी टॉर्चर कर रहा है। हमने अदालत उज़्मा से आला अदालतों में पटिशन दायर की हुई है कि जनाब इसकी GIT बनाई जाए और इसकी इन्वेस्टिगेशन फिर ट्रायल हो कि इस शख्स के असासे चेक किया जाए, या तो लाख रुपए इनकी सैलरी होगी या 1.5 लाख रुपए सैलरी होगी। तो ये शख्स इसके अपने बच्चे, सुनने में आ रहा है कि अमेरिका में रहायश पजीर है और बड़े बड़े घर है, बड़े बड़े महलात बना के रखे हुए कराची शहर में, और VIP लग्जरियस गाड़ियां इनके पास। तो इसके खिलाफ हमने पटिशन भी दायर की हुई है कि इसके असासे चेक किए जाए और ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन की जाए। हैरत की बात है कि हमारे मुकामी पुलिस DSP, SHO और SSP साहब कह रहे थे सुबह कि हमें लाइन रखा गया था। तो
اب جو مقدمہ درج ہوا ہے پی آئی بی متعلقہ تھانے میں وہ ایک ایس آئی کی مد میں درج ہوا ہے کہ جناب ہمارے ایک اہلکار گشت پہ تھا، انہوں نے یہ سب کچھ دیکھا. جب انہوں نے دیکھا تو پھر صبح آپ کے ڈی ایس پی ایس ایچ او اور ایس ایس پی صاحب کے نام میں لائن رکھا گیا. تو یہ انتہائی دکھ کی بات ہے. یہ تو تقریباً ماشاءاللہ 8-9-10 سال سے تقریباً بیٹھے ہوئے یہاں پہ، اور بیچارے مطلب مزدور کار لوگ بھی ہے، اور دوسرا یہ کہ مطلب یہ جتنے بیٹھے ہوئے بیچارے اس وقت نا، جو یہ مطلب ان پہ کرایہ خراجات ہیں نا، تو یہ ان کے بس سے باہر ہے، لیکن مجبوراً بیٹھے ہوئے کہ بچوں کی دال روٹی چلے. ابھی ہمارے دکانوں میں کچھ بچا نہیں ہے، خاص ہم لوگ بے روزگار ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی ہمارا حکومت سے درخواست ہے کہ مطلب یہ ہمارا اس کا کوئی مطلب علاج کرے. اب کاروبار ان بیچاروں کا بند پڑا ہوا ہے، جب سے مطلب تقریباً 3 ہفتے ہو گئے، 4 ہفتے مہینہ پورا ہونے والا ہے جب سے وہ کارروائی ہوئے. ان کے بعد جو ہے نا ان کی دکانیں بھی بند پڑی ہوئی ہے، اور گھر بھی ان کے یہاں پہ بیچاروں کا کرائے کا ہے تقریباً، اور دکانیں تو سارے رینٹ کی ہے، جتنی بھی دکانیں رینٹ کی ہے. تو ہم گورنمنٹ سے اور حکومت سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان بیچاروں کا جو مسئلہ ہوا ہے، جتنا مالی نقصان ہوا ہے وہ برائے مہربانی ان کے ساتھ جو ہے نا تعاون کرے. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جس طرح شہر کا یہ مصروف ترین علاقہ رات بھر میدان جنگ کا منظر پیش کرتا رہا، اور اس تمام تر کارروائی میں کسٹم کی جانب سے لاکھوں روپے کا بتایا جا رہا ہے دکانداروں کی جانب سے کہ مال قبضے میں لیا گیا، جس میں مزاحمت کا سامنا رہا، ان کا راستہ روکا گیا، ٹائر جلائے گئے، اور اندھا دھند فائرنگ کا سلسلہ بھی علاقے میں کئی دیر تک جاری رہا. تمام گولیوں کے کھول پولیس نے قبضے میں لے کے فورینسک کے لیے بھیج دی ہیں، جبکہ کسٹم کورٹ میں جو مقدمہ جاری ہے جس میں یہاں کے متاثرین جو دکاندار ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ فوری طور پہ ان کو انصاف دلائے جائے، اور یہ تمام ٹائر جو ان دکانوں سے کسٹم حکام قبضے میں لے کر گئے ہیں وہ تمام غیر قانونی نہیں قانونی ٹائر تھے، اور فوری طور پہ ان کی دکانوں پہ وہ ٹائر واپس کیے جائیں تاکہ کاروبار کا ایک دفعہ پھر آغاز ہو سکے. احسن عباسی، آج پاکستان کی آواز. بہت شکریہ احسن عباسی، تفصیل سے بتا رہے تھے جس طرح سے یہ ایک کارروائی ہے، کسٹمز کا ادارہ ہے، ایک گورنمنٹ کا ادارہ ہے. اس یک طرفہ کارروائی بظاہر کیونکہ یہاں کے لوگ جو حکام ہیں وہ بات چیت نہیں کر رہے، اس یک طرفہ کارروائی پر سنگین سوالات اٹھتے ہیں. پرانی سبزی منڈی کے اطراف کارروائی پر ہم نے ترجمان کسٹمز کا موقف بھی ناظرین کے سامنے رکھنا چاہتے تھے، لیکن بارہا رابطے کی کوشش کی گئی، لیکن ترجمان کسٹم سے بات نہیں ہو سکی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.